रहीम अजीम फॉरगॉटन पाकिस्तान से एक नई और शानदार वीडियो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मैं हूँ अजीमुर रहमान सिद्दीकी और ये जो वीडियो है बड़ी अहम है। शहनशाह जलालुद्दीन अकबर, उनके बारे में तो आपने सुना होगा और ये तो मेरा ख्याल बहुत कम लोगों को शायद इल्म हो कि अकबर आज़म ने मुसलसल 14 साल लाहौर में क़याम किया। जी हाँ, आपके शहर लाहौर में उन्होंने क़याम किया और लाहौर को लाहौर बनाने वाले अकबर आज़म शहनशाह जलालुद्दीन अकबर थे। इसके बारे में तो तफसील में आपको बताऊंगा, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मैं ये अर्ज़ करूँ कि अजीम फॉरगॉटन पाकिस्तान एक ऐसा चैनल है जो ज़रा मुनफरिद है, हट के। देखें, तारीख़ किसी भी कौम का एक हाफ़ज़ा होती है और जो कौमें अपनी तारीख़ को फरामोश कर देती हैं तो फिर वो तरक्की नहीं कर सकती, क्योंकि तारीख़ के ज़रिए ही हमें पता चलता है कि हमारे आबाओ अजदाद ने अगर गलबा हासिल किया तो उनमें क्या कमाल था, और अगर हम ज़वाल का शिकार हुए तो क्या वजूहात थी, ताकि हम वो काम ना करें जिससे मसाइल पैदा होते हैं और वो काम करें जिससे हमारे आबाओ अजदाद ने तरक्की की, गलबा हासिल की। और हम मुसलमान हैं, हमें तो अपनी तारीख़ को बहुत गहराई के साथ इसका जायज़ा लेना चाहिए। तो अजीम फॉरगॉटन पाकिस्तान के ज़रिए हम अपने ख़ुसूसन अपने प्यारे पाकिस्तान और लाहौर की तारीख़ के बारे में, वो चीज़ें जिनको हमने फरामोश कर दिया, जिनको हमने भुला दिया, हमने ऐसी शख्सियात को भुला दिया, वाक़यात को भुला दिया, हमने बहुत सारी शख्सियात को भुला दिया, इमारतों को भुला दिया, बहुत से हक़ाइक़ को भुला दिया। हम वो सारी चीज़ें लेके आपकी खिदमत में पेश होंगे, लेकिन दिलचस्प अंदाज में, ताकि हमारे नौजवान, बच्चे, ख़वातीन सब इसको देख सकें और फिर इसको देखने के बाद उनमें तारीख़ से दिलचस्पी पैदा हो, बहुत से वाक़यात का इल्म हो और फिर वो खुद नताइज अख़ज़ कर सकें, मुताले का उनके अंदर शौक़ पैदा हो। तो अजीम फॉरगॉटन पाकिस्तान आपका अपना चैनल है। मैं वीडियो शुरू करने से पहले आपसे यही इल्तमास करूँगा कि भाई इसको आप कामयाब करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ताकि ये चैनल जो एक इल्मी चैनल है, एक तारीख़ी चैनल है, एक खूबसूरत चैनल है, जिससे हम बहुत सारी चीज़ें आपकी खिदमत में पेश करेंगे, ये कामयाब हो, तरक्की करे और पूरी दुनिया में फैले। इस तमहीद के बाद जो भूली बिसरी तारीख़ की यादें हैं और वाक़यात हैं, उन्हीं वाक़यात से और हक़ाइक़ से और भूली हुई यादों से वाबस्ता एक याद, पाकिस्तान और लाहौर की एक याद। और हैरत की बात है कि इसके बारे में मैंने जहाँ तक सर्वे किया, मुझे तो एक शख्स भी नहीं मिला जो इसका जवाब दे सके, जिसको इसके बारे में इल्म हो। और वो जनाब जो बात है, बड़ी अहम बात है, अहले पाकिस्तान के लिए बड़ी अहम बात है और अहले लाहौर के लिए बड़ी अहम बात है। और वो बात जनाब ये है कि अकबर आज़म शहनशाह हिंदुस्तान जलालुद्दीन अकबर ने 14 साल, पूरे 14 साल लाहौर को अपना दारुल हुकूमत बनाया और पूरे 14 साल लाहौर में उनका क़याम रहा, अकबर आज़म का। यानी अकबर आज़म ने इस रिवायत को ज़िंदा किया कि लाहौर लाहौर है और जिसने लाहौर ने नहीं देखा वो पैदा ही नहीं हुआ। यानी लाहौर जिनने नहीं देखा वो जमे ही नहीं। तो अकबर आज़म ने भी इस कौल को पूरा किया और अकबर आज़म ने इस शर्त को भी पूरा कर लिया अपने वजूद का एहसास दिलाने के लिए। तो यानी लाहौरियों, लाहौर में अकबर आज़म ने, शहनशाह हिंदुस्तान ने 14 साल क़याम किया और लाहौर को अपना दारुल हुकूमत बनाए रखा और लाहौर में बैठ के पूरे हिंदुस्तान पर उन्होंने बड़े शान व शौकत से हुकूमत की और लाहौर में रहते हुए उन्होंने लाहौर को असल में लाहौर बनाया। लाहौर का शाही कला उसी दौर की यादगार है जब अकबर आज़म ने उसको तामीर किया, असर नौ तामीर किया, उसको शान व शौकत बख्शी। लाहौर में जनाब, जब लाहौर में अकबर आज़म दारुल हुकूमत लेकर आए तो फिर जाहिर है कि लाहौर को उन्होंने लाहौर बनाया। वो 14 साल कितने अजीम साल होंगे
جس میں اکبر اعظم نے، جلال الدین اکبر نے بیٹھ کے ہندوستان بھر میں حکومت کی، ہندوستان کو مضبوط بنایا. تو اس کی تفصیلات سے میں آپ کو آگاہ کروں گا. تو جناب ہم بات کر رہے ہیں ہندوستان کی تاریخی باب کی. جب دنیا کی ایک عظیم الشان سلطنت انڈیا، ہندوستان یا بھارت، اس کا دارالحکومت لاہور رہا، آگرہ کو اپنا جو ہے دارالحکومت چنا، اور وہاں انہوں نے ایک بہت بڑا قلعہ جو پہلے موجود تھا لیکن وہ لودھی دور کا وہ قلعہ تھا اور وہ محفوظ بھی نہیں تھا، خستہ ہو چکا تھا، اس کو بہت بڑا قلعہ انہوں نے بنایا. 9 سال اس کی تعمیر میں لگے، اور اندازہ لگا لیں کہ تقریباً 6,000 مزدور روزانہ وہاں کام کرتے تھے. اور اس قلعے میں کتنے اخراجات ہوئے تو آپ اندازہ لگائیں، تقریباً آج کے 5,000 کروڑ. اتنا مضبوط قلعہ چھوڑ کے تو کیا وجہ بنی تھی کہ اکبر اعظم کو لاہور آنا پڑا؟ اس کی وجہ جناب یہ بنی کہ شمال مغربی سرحدیں جو تھیں، یعنی کابل اور قندھار، وہاں شورش بپا تھی، اور ازبک اور افغان قبائل وہ حملے کر رہے تھے، اور لگتا یہ تھا کہ یہ قبائل جو ہے اب لاہور کا رخ کریں گے، اور اگر لاہور انہوں نے فتح کر لیا تو پھر وہ دہلی کی طرف چلے جائیں گے. یعنی اکبر اعظم نے کی بصیرت نے یہ بھانپ لیا کہ اب کابل اور شمال مغربی سرحدیں جو ہیں وہاں سے خطرہ موجود ہے، اور اگر ازبک اور افغان قبائل کو نہ روکا گیا تو پھر حکومت کرنا اور مضبوط حکومت کرنا بہت مشکل ہوگا. چنانچہ اکبر اعظم نے ایک فیصلہ کیا. انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ تمام کا تمام دارالحکومت لاہور منتقل ہو جائے گا. دارالحکومت کو اس زمانے میں منتقل کرنا لاہور کتنا بڑا کام تھا، لیکن اکبر اعظم نے سوچ لیا تھا. اکبر اعظم نے فوری فیصلہ کیا اور تمام دارالحکومت کو آگرہ سے لاہور منتقل کر دیا. اور اس زمانے میں لاہور کا قلعہ تو موجود تھا لیکن کمزور قلعہ تھا، مضبوط نہیں تھا. اکبر اعظم نے سب سے پہلے اس قلعے کی طرف توجہ دی، اور سب سے بڑا واقعہ تھا کہ لاہور کا قلعہ اکبر اعظم نے جدید اور عظیم اور مضبوط تر بنایا. اکبر اپنا تمام دارالحکومت لے کے لاہور منتقل ہو گئے. اس طرح وہ لاہور میں بیٹھ کے، آگرہ کی بنسبت لاہور میں بیٹھ کے کابل اور جو مغربی سرحدیں تھیں اس پہ وہ نظر رکھ سکتے تھے. چنانچہ اکبر نے لاہور میں جو اپنا دارالحکومت منتقل کیا، اس کا یہ بہت بڑا فیصلہ تھا. اور اس فیصلے کی وجہ سے، جس سے 14 سال اکبر یہاں پہ رہے، انہوں نے اپنی مغربی سرحدیں تھیں، شمال مغربی سرحدیں، وہ محفوظ کر لیں، اور ازبک قبائل اور افغان قبائل کو شکست دے دی، اور ناقابل تسخیر بنا دیا ان سرحدوں کو. ان 14 سالوں میں اکبر نے بیٹھ کے، یہ اکبر کی بصیرت تھی. اور اکبر اعظم اگر لاہور نہ آتے تو شاید لاہور آج وہ لاہور نہ ہوتا جو اکبر نے بنا دیا. اکبر اعظم جب لاہور آئے تو جناب دنیا بھر سے شاعر، ادیب، تاجر اور جناب بے انتہا فنکار، بہت عظیم الشان لوگ وہ لاہور میں جمع ہونے لگے اور لاہور کی تعمیر و ترقی میں بھرپور حصہ لینے لگے. لاہور ثقافتی لحاظ سے مضبوط ہو گیا، ادبی لحاظ سے محفوظ ہو گیا، فوجی لحاظ سے مضبوط ہو گیا، اور تجارتی لحاظ سے محفوظ ہو گیا. آپ اندازہ لگا رہے ہیں کہ لاہور کی جو اکبری منڈی آج بہت بڑی منڈی ہے ایشیا کی، وہ اکبر اعظم کے دور میں بنی، اور ہندوستان بھر سے تاجر یہاں پہ آتے تھے. تو کتنا پیسہ لاہور میں آتا ہوگا اور کتنی ترقی ہوئی. پھر اکبر کے جو جتنے نورتن تھے، اکبر کے جتنے بڑے بڑے افسر تھے، ان سب نے اپنی اپنی رہائش گاہیں بنائیں، باغات بنائے. تو لاہور کو عصر نو اکبر نے تعمیر کیا. اکبر نے اس کی فصیل مضبوط بنائی، اکبر نے لاہور کو وسیع کیا، اکبر نے لاہور کو خوبصورت بنایا. راوی کے کنارے اکبر کو بہت پسند تھے. تو لاہور کو عظیم الشان بنانے میں اکبر کا یہ 14 سال جو لاہور میں اکبر نے قیام کیا، اس کا بہت بڑا کردار ہے. اگر اکبر نہ آتے تو لاہور آج شاید یہ لاہور نہ ہوتا. اندازہ لگا لیں کہ لاہور کے شاہی قلعہ میں دنیا بھر سے وفود آتے تھے. لاہور کے شاہی قلعہ کے دربار عام میں دربار لگتے تھے، دربار خاص میں
پورے ہندوستان کے فیصلے ہوتے تھے، پورے ہندوستان کے، یعنی یہ افغانستان کے علاقے بھی اس میں شامل تھے، اس میں بنگلہ دیش بھی شامل تھا، اس میں پاکستان، اس میں ہندوستان، برما، بھوٹان اور بہت سارے علاقے جو تھے اس میں شامل تھے۔ لاہور سے بہت دلچسپی تھی، بہت پیار کرتے تھے اکبر اعظم۔ تو لاہور جناب اس لحاظ سے لاہور بنا کہ اکبر اعظم نے 14 سال یہاں پہ قیام کیا۔ اکبر اعظم 1584 سے لے کر 1598 تک لاہور کو انہوں نے اپنے دارالحکومت بنائے رکھا، یعنی آپ یہ اندازہ لگائیں کہ 29 سال تقریباً وہ آگرہ رہے، فتح پور سیکری رہے، یعنی 29 سال انہوں نے ابتداً آگرہ اور فتح پور سیکری میں اپنا دارالحکومت بنائے رکھا۔ اس کے بعد پھر وہ 14 سال لاہور میں رہے، اور 14 سال یعنی 1584 سے لے کے 1598 تک لاہور کو انہوں نے لاہور بنایا، لاہور کو عظیم الشان لاہور بنایا، لاہور بیٹھ کے ہندوستان کو مضبوط بنایا۔ تو یہ تھا جناب لاہور کہ 14 سال اکبر کا زبردست دور، جب پورے ہندوستان میں اکبر کا سکہ چلتا تھا، تو وہ لاہور پوری دنیا کی آنکھ کا تارا بن گیا تھا۔ اور یہ تھا جناب راز کہ اکبر یہاں پہ لاہور آئے تھے اپنی شمال مغربی سرحدوں کو بچانے کے لیے۔ آپ کو بہت سی حقیقتوں سے آشنائی ہوئی ہوگی۔ یہ ویڈیو ایک تسلسل ہے، انشاءاللہ تعالی ایسی تاریخی ویڈیوز بہت ساری آپ کی خدمت میں ہم پیش کریں گے، اور انشاءاللہ تعالی آپ اس کو بہتر پسند کریں گے، بہتر سمجھیں گے، اور بہت سارا اس سے نالج حاصل کریں گے۔ تو امید ہے کہ آپ اس کو لائک کریں گے، سبسکرائب کریں گے، پھیلائیں گے اس پیغام کو، اور ہم انشاءاللہ جلد ہی آپ سے ایک اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔